السلام کی دعا کی قبولیت کا، عیسیٰ علیہ السلام کی دی گئی بشارت کا، اور عیسیٰ علیہ السلام کے تقریباً پونے 600 سال کے بعد عبد المطلب کے گھرانے میں آمنہ کے بطن سے ایک بچہ پیدا ہوا جس کا نام دادا نے محمد رکھا اور ماں نے احمد رکھا. یہ بچہ مکہ میں پروان چڑھا، باپ کا انتقال ہو چکا تھا، 6 سال کے بعد ماں کا بھی انتقال ہو گیا. دادا کی پرورش میں آئے، 8 سال کے بعد دادا کا بھی انتقال ہو گیا. چچا نے پرورش کی. مکہ کا ماحول شرک کا، بدعات کا، خرافات کا، بدکاریوں کا، ظلم و جور کا، گالی گلوچ کا، جوئے کا، شراب کا، لوگوں کی عزتوں کی بربادی کا. لیکن اسی ماحول میں ایک بچہ فرمان کرتا ہے، بچپن سے جوانی اور جوانی سے دیکھتے ہی دیکھتے 40 سال کا ہو گیا، لیکن کبھی کسی اس کے سامنے نہیں گیا، کبھی کسی جوئے خانے کا منہ نہیں دیکھا، شراب خانے کے قریب تک نہیں پھٹکا، کسی عورت پر غلط نگاہ نہیں ڈالی، برائی کے قریب نہیں گیا، اور اس کی پاک نازی، اس کی امانت، اس کی دیانت، اس کی سچائی کا عالم یہ تھا کہ مکہ والوں نے اس کو صادق اور امین کہا کہ یہ شخص جس کا نام محمد ہے، جو محمد بن عبداللہ کے نام سے جانا جاتا ہے، یہ سچا ہے، یہ امانت دار ہے. 40 سال کے بعد اللہ تعالی نے کسی شخص کو نبی بنایا، رسول بنایا. حرا کے غار میں جبریل امین آئے، قرآن کی آیات آپ پر نازل ہوئی کہ قرآن بسم ربک الذی خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. قرآن کی ابتدائی آیات، اللہ کی سب سے مقدس کتاب کی آیات، اور اس انسان پر جس کے بارے میں کسی اور نے نہیں، خود رب کائنات نے اور خود آپ نے اپنی زبان سے جو آپ کے فضائل اور مناقب بیان کیے، وہ یہ کہ پورے اولاد آدم میں آپ جیسا کوئی نبی بنا دیا گیا، آپ کو رسول بنا دیا گیا، دعوت دین کی ذمہ داری آپ پر ڈالی گئی، توحید عام کرنے کا فرض آپ کو سونپا گیا، اور ایک آیت نازل ہوئی قرآن میں، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، آپ اپنے قریبی رشتے داروں کو ڈرائیں. صحیح بخاری کی روایت، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں، جب یہ آیت نازل ہوئی تو خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفا پر چڑھے، اور صفا پر چڑھنے کے بعد آپ نے لوگوں کو آواز دی، مکہ کے لوگوں کو بلایا، خاندانوں اور قبیلوں کے نام لینے تک بلایا. حدیث دیکھنے کو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے بیان کی ہے کہ
आपने ममता की पहाड़ी सोना पहाड़ी पर जैसे पर लोगों को आवाज दी, लोग दौड़े चले आए, जो नहीं आया उसने अपना कोई नुमाइंदा दे दिया। यार मोहम्मद बिन अब्दुल्ला ने बुलाया है, चलो चलकर देखे तो क्या कहते। उसी रिवायत में है अबू लहब भी आया जो आपका सदा रहता था, और इसके दीगर लोग भी आए। जब आपके सामने लोग जमा हो गए, आपने कहा लोगों मैं पहाड़ी पर चढ़ा हुआ हूं, अगर मैं ये कहूं कि मेरे पीछे पहाड़ी के एक दुश्मन है, दुश्मन का काफिला है, दुश्मन की फौज है जो तुम पर हमला आवर करने वाली, हमला करने वाली है, हमला आवर होने वाली है, आपका मुसलमान क्या तुम मेरी तस्दीक करोगे, क्या तुम मुझे सच्चा समझोगे, क्या तुम मुझे सच्चा मानोगे। सही बुखारी की हदीस पढ़े, सब ने कहा कि क्यों नहीं मानेंगे, मां जब तब ना अलैका इल्ला सुना। 40 साल हो गए हमने तो कभी आपको गलत बयानी करते हुए देखा ही नहीं, 40 साल में कभी आपको झूठ बोलते देखा ही नहीं। तो आपने फरमाया कि लोगो मैं तुमको अल्लाह के अज़ाब से डराता हूं, यानी मैं नबी हूं, मैं रसूल हूं, मुझ पर वही इलाही नाज़िल होती है, वही रब्बानी मुझ पर आती है, कुरान मुझ पर नाज़िल हो रहा है, तुम मेरी बात मानो, कुरान को मानो, मेरी नबूवत और रिसालत को मानो, अगर नहीं मानोगे तो आधार में टुकड़ा हो जाओगे, मैं तुमको अखराब से। लोगों ने भी तस्दीक की है, आपको सच्चा कहा है कि आप सच्चे हैं, आप अमीन हैं, आप साजिद हैं, आप कभी झूठ नहीं बोलते। उन्हीं में से एक है आपका चिता है सदा चिता, वो कहता है ऐ मोहम्मद तुम्हारा सत्यानाश हो, तुम्हारे हाथ टूट गए आधा जमा करना, क्या इसीलिए तुमने हमको यहां पर जमा किया, यही सुनाने के लिए कि हम तुम्हारी नबूवत को माने, हम तुम्हारी रिसालत को माने, हम सारे माबूदों को खत्म करके एक माबूद की इबादत करें। उसने आपके बारे में ये नाजिबा कलमा कहे थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह लाल दीने नाम से आयत नाजिल कर दी, सूरत नाजिल कर दी, जिसमें अबू लहब की सत्यानाश की बात कही गई, उसके जहन्नम रसीद होने की बात कही गई। आपने दावत दी, दावत तौहीद दी, आपने लोगों के सामने कुरान की तालीमात रखी, अल्लाह की तौहीद की बात की, लोगों ने आपको जिताया, आपको जादू में कहा वो नबी के जिसके वो शख्स जिसकी लोग सदाकत की बात करते थे, जिसको अमीन और सादिक कहा करते थे, जब आपने कुरान की तालीमात पेश की, जब कुरान को पेश किया, जानते हैं उन्होंने क्या कहा कुरान के अल्फाज में, वअजिबू अन्जाअहुम मुनज़िरुन मिन्हुम वक़ालल काफिरून हाज़ा साहिरुन कज़्ज़ाब, कि क्या लोगों को ताज्जुब है इस बात पर कि उन्हीं में से डराने वाला उनके पास आ गया है, और वो शख्स जिसको वो सच्चा कहा करते थे, जिसको अमीन कहा करते थे, उसके बारे में कहा कि हाजा साहिरुन कज़्ज़ाब, ये जादूगर है, ये झूठा, जिसको सच्चा कह रहे थे, कुरान की तालीमात पेश कर
کہ یہ تو پہلے کے لوگوں کی قصے کہانیاں. اس شخص کو ہم نے کہا, اس شخص کو بیمار نہ کہا, اس شخص کو جھوٹا کہا, اور صرف عربوں نے نہیں بلکہ ان لوگوں نے بھی جو اہل کتاب تھے, جنہوں نے آخری نبی کی نشانیاں اپنی کتابوں میں پڑھی تھی اور اس نبی کا وہ انتظار بھی کر رہے تھے. قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ in the
يحفظك الذي يقولون کئی کی بات ہے آپ کے لیے تکلیف دہ ہیں لیکن ایک کی جا رہے ہیں فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَ یہ آپ کو نہیں پتا ہے آپ کی تکلیف نہیں کر رہے ہیں کیوں اس لیے کہ جب تک آپ نے نبوت کی بات نہیں کی جب تک آپ نے رسالت کی بات نہیں کی جب تک آپ نے قرآن کی بات نہیں کی جب تک آپ نے اپنی نبوت اور رسالت کی بات نہیں کی جب تک آپ نے تنہا معبود باقی معبود برحق کی عبادت کی بات نہیں کی جب تک تنہا اللہ رب العالمین کی ربوبیت کی بات نہیں کی اپنے خاتم النبیین کی بات نہیں کی تب تک تو 40 سال تک یہ آپ کو صادق اور امین کہتے ہیں اور جب آپ نے نبوت کی بات کی جب آپ نے رسالت کی بات کی جب آپ نے کہا کہ میرے اوپر قرآن نازل ہوتا ہے جب آپ نے پرانی آیات ان کے سامنے پیش کی کہ جس میں توحید کی بات ہے جس میں مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کی بات ہے جس میں تنہا اللہ کی عبادت کی بات ہے جس میں اس کی عبادت کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنے کی بات ہے جس میں صرف اور صرف اللہ اور اس کا رسول کی اطاعت کرنے کی بات ہے تبھی تو انہوں نے آپ کی تکلیف کی ہے تبھی تو انہوں نے آپ کو جادو کر رہا ہے تبھی تو انہوں نے آپ کو جھٹلایا ہے تبھی تو آپ نے انہوں نے آپ کو مجنو اور شاعر کہا ہے تو فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَ وَلَٰكِنَّ الظَّالِمِينَ یہ آیات کیا ہے یہ لوگ آپ کو نہیں جھٹلا رہے بلکہ حقیقت میں یہ قرآن کو جھٹلا رہے ہیں قرآن کی ان آیات کو جھٹلا رہے ہیں جن میں آپ کی خاتم النبیین کے لیے جانے کی بات جن میں آپ کو پوری دنیا کے لیے رہتی دنیا تک کے لیے اس کا اور نمونہ بنائے جانے کی بات یہ وہ آیات کی تکلیف کر رہے ہیں جن میں اللہ کے ساتھ اللہ کے رسول کی دعوت کی بات یہ ان آیات کی تکذیب کر رہے تھے جن میں اللہ کی عبادت کی بات یہ ان آیات کی تکذیب کر رہے تھے جن میں صرف اور صرف حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو لینے جن چیزوں کا آپ نے حکم دیا ہے اور ان چیزوں کو چھوڑنے کہ جن کو جن سے آپ نے منع کیا ہے ان جیسی آیات کی تکذیب کر رہے کتنی اہم آیت اور یہ صرف اسی پس منظر میں نہیں بلکہ آج کے پس منظر میں بھی اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے ضرورت ہے مقام رسول کو دنیا میں عام کیا جائے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت کو لوگوں میں بتایا جائے آپ کے مقام کو بتایا جائے آپ کے مرتبے کو بتایا جائے انہوں نے کہا تھا قرآن کے بارے میں قرآن آیات کے بارے میں یہ قرآنی آیات یہ پہلے کے لوگوں کی قصے کہانیاں افسوس میں آج ہم یہ کہتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں آپ کے اقوال آپ کے فرامین نعوذ باللہ یہ قصے کہانیاں ہیں ذرا سوچیں ہم کیا کہا رہے ہیں انہوں نے قرآن کو جھٹلایا ہم حدیث کو جھٹلا رہے ہیں ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو ہی مبہم بنا دے رہے ہیں آپ کی شخصیت کو ہی مضبوط کر دے رہے ہیں کہ سب کچھ ہم سمجھ لیں گے قرآن سے سمجھ میں آ جائے گا ہمارے لیے قرآن پھر نبی کی حیثیت کیا ہے نبی کا مقام کیا ہے پھر نبی کی ضرورت کیا ہے نبی کا مرتبہ کیا ہے اگر قرآن ہی سب کچھ پڑھ کے آدمی سمجھ لیتا تو پھر نبی کی ضرورت کیوں پیش آئی اللہ رب العالمین کسی کے بھی ذریعے سے قرآن دے سکتا نبی کو آئیڈل کیوں بنایا گیا نبی کو نبوت کیوں بنایا گیا یا وہ آیات کہ جن میں کہا گیا کہ اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو کیا وہ صرف ان 23 سال کے لیے ہی تھا جب سے آپ کو نبوت و رسالت ملی اور 12 ربیع الاول سن 11 ہجری میں جب آپ کی وفات ہوئی انہیں 23 سال کے لیے یہ پیغام رکھے یہ احکام تھے یہ الہی قانون تھا یہ قرآن کی آیات تھی
Amin. Barakallahu.